पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान हमने एक मुआहदा देखा, स्ट्रेटेजिक मुआहदा हुआ है जो बहुत हैरान कुन है बहुत सारी दुनिया, मगरबी दुनिया के लिए भी और मिडिल ईस्ट के लिए भी और ख़ासतौर साउथ एशिया के लिए भी। तो इसके बहुत सारे अब आगे आने वाले दिनों में इसके मंजरनामे में बहुत बड़ी तब्दीलियां नजर आएंगी। आगे जाके एक आपको बात बताऊंगा, आप इस पे कोई बात कर रही थी, कुछ बात एक मुझसे पूछ रही थी, वो जवाब क्या पूछ रही थी आप उस पे बात? वो ये ऐसे वक्त में मुआहदा हुआ है जब इसराइल के निशाने पे हैं सारे जो मिडल ईस्ट जो हैं सारे ममालिक, वो इसराइली के निशाने पे इसराइल हमले कर रहे, कभी लबनान पे, कभी शाम पे, कभी ईरान पे, और अब आके उसने कतर पर हमला किया। तो ऐसे वक्त में ये पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुआहदा जो हुआ है, लोग इस चीज़ को एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। काफ़ी सारे जो तजियाकार हैं उन्होंने भी इस चीज़ पे बात की है कि इसकी कोई खबर नहीं थी पहले से, कोई इल्म नहीं था किसी को कि ऐसा कोई मुआहदा होगा पाकिस्तान और सऊदी के दरमियान। तो इसका जो इम्पैक्ट है वो अब भारत पर क्या आएगा जबकि वो अपना ऑपरेशन सिंदूर जारी रखे? नहीं, अब आपने पहले तो बात कर दी उसकी मिडिल ईस्ट की, अब आप हिंदुस्तान को दूसरे मरहले में रखें। अच्छा। अभी हम हिंदुस्तान को छोड़ देते हैं, पहले मरहले में देखते हैं कि वो जो स्ट्रेटेजिक मुआहदा हुआ है, वाकई ये बड़ी अजीब सी बात थी कि कहीं से कोई खबर नहीं आई, किसी तज्जियाती किसी बैनुल-अक़वामी इंटरनेशनल रिलेशंस के माहिर लोगों ने, बैनुल-अक़वामी उमूर के तज्जियाकारों ने, किसी ने खबर नहीं दी इसकी कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान कुछ चल रहा है, कुछ अहम होने वाला है। अचानक से कुछ खबर आती है कि पाकिस्तान में सऊदी अरब के और पाकिस्तान के झंडे इस्लामाबाद में हवाईजा किया जाए और इमारतों पे चरागा किया जाए। जब ये पहुंचे हैं शहबाज शरीफ साहब वहाँ, इसका जो पहला इस्तकबाल था ना, उस पर हैरानगी शुरू हो चुकी थी लोगों को कि वो F-15 त्यारे आए, वज़ीर आज़म पाकिस्तान का त्यारा भी तब्दील हुआ, तब छोटे त्यारे से उनको एक बेहतर त्यारा दिया गया। और फिर इसके साथ साथ जब वहाँ पहुंचे तो वो शाही प्रोटोकॉल, बग्गियों और ये, इससे पहले जब ये लोग जाते रहे हैं तो किसी किस्म का, क्योंकि बहुत कैजुअल जाते थे, बहुत कभी उम्रा के लिए चले गए, कभी मिलने के लिए चले गए, कभी कुछ दरख्वास्त करने के लिए चले गए सऊदी अरब को, तो ये सारी बातें कभी इतना प्रोटोकॉल यहाँ पे नहीं एक सवाल मेरे ज़हन में आया कि जैसे ये कहा जा रहा है कि इजराइल अब अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा, एक के बाद दीगरे वो अटैक्स कर रहा है, तो तमाम इस्लामी ममालिक ने जो आपस में तय किया है कि अब हमें खड़ा होना पड़ेगा, किसी ना किसी को तो इजराइली को रोकना पड़ेगा, तो क्या ये इशारा उस तरफ है, ये जो मुआहदा हुआ है? ये बिल्कुल उसी तरफ इशारा है। इससे पहले अमेरिका पे ये नजरें लगाए बैठे थे। देखिए अमेरिका ने किस तरह डोनाल्ड ट्रंप ने इनको लूटा है। $2 ट्रिलियन के पैसे लिए हैं अरब ममालिक से, $1.4 ट्रिलियन कतर से, $600 अरब सऊदी अरब से, जिसमें $142 अरब उसके शामिल है दिफाई मुआहदों के, और यूएई से $1.2, ये मिल मिला के तकरीबन $2 ट्रिलियन की अमाउंट है। आप समझ लें कि वो लूट के चला गया पूरे मशरिक़ वस्ता को। क्या इन लोगों ने, कतर ने सऊदी अरब के आगे उसके बाहें नहीं फैलाई, बालों से इस्तकबाल नहीं किया, उल्टे लड़कियां बाल करके नाचती रही और उनको इस्तकबाल होते रहे, शानदार किस्म के इस्तकबाल होते रहे। और जब कतर के पास दिफाई पैट्रियट थॉट मिसाइल सिस्टम भी मौजूद है जो अमेरिका से खरीदे गए हैं, उस दिन वो वर्क ही नहीं हुआ। अमेरिका ने वो जो दिफा कर, सऊदी अरब को भी ये नारा लगा रखा था कि मैं आपका दिफा करूंगा, और कतर को भी ये लगा रखा था मैं आपका दिफा करूंगा। किसके लिए? ये था ईरान के खिलाफ। अच्छा। ईरान के खिलाफ भी उनको नारे लगाए हुए थे, और यमन से जो हौसी बागी उनके खिलाफ, लेकिन ये इसराइल के खिलाफ नहीं थे। जब इसराइल हमलों के लिए आया तो अमेरिका ने उसको आंख मार दी या जो भी कहा कि तुम हमला कर दो, और वो हमला हो गया। अब ये जब ये इतनी तेजी से बेवफाई हुई, तो जो कतर में जो हंगामी कॉन्फ्रेंस बुलाई गई उसमें सोचा गया कि कुछ होगा, लेकिन उसकी करारदाद ने सबको मायूस किया। लेकिन उससे वेरी नेक्स्ट डे, सिर्फ एक ही दिन बाद, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहदा हुआ है। ये दिफाई मुआहदा कोई आम दिफाई मुआहदा नहीं है। इसका मतलब है कि जो सऊदी अरब पे अगर हमला होगा तो पाकिस्तान उसका दफा करेगा, पाकिस्तान पे हमला होगा तो सऊदी अरब उसमें शामिल होगा। मतलब कि सारे जो इस्लामी ममालिक है उन्होंने एक पेज पे नहीं, सारे इस्लामी ममालिक नहीं, वो तो 57 के करीब ममालिक बनते हैं। आप ये कह सकती हैं कि इस मुआहदे में कुछ और मुल्क शामिल हो सकते हैं। जैसे मुझे लगता है कि इस मुआहदे में तुर्किया को शामिल हो जाना चाहिए, तुर्किया की फौजी ताकत बहुत अच्छी है। इस मुआहदे में कतर को शामिल हो जाना चाहिए, या इस इंडोनेशिया की बहरी फौज बहुत अच्छी है, उनको शामिल हो जाना चाहिए। वो लोग शामिल होंगे तो ये 4-5-6 ममालिक का इत्तेहाद बन सकता है। ये हाँ पेशरफ्त हो सकता है आने वाले दिनों में, अगर इसराइल की जारियत जारी रहती है। अब पता चलेगा कि नेक्स्ट मुल्क कौन सा है। अब समझा जा रहा है कि तुर्किया या मिस्र हो सकता है। इसराइल के तैयारी भी मांग रहे हैं अभी ये जो कहा जा रहा है कि इसराइल जो है उसने इतने अटैक्स किए, और वो फिर ये कह रहा है, इतना घमंडी है कि जिसके हाथ में एक मोबाइल फोन है वो ये समझे कि उसके हाथ में इसराइल का एक टुकड़ा है। मतलब वो इनडायरेक्टली क्या मैसेज देना चाह रहा है? इस स्टेटमेंट ने ना सबको हैरान भी किया, परेशान भी किया, और अभी तक इसकी समझ भी नहीं आई इसके बारे में कि एग्जैक्टली
نیتن یاہو نے یہ کیا کہا ہے کہ آپ نے یہ جو موبائل پکڑا ہوا ہے یہ اسرائیل کا ٹکڑا ہے. کیا جیسے پیجر میں بم دھماکے، پیجر نام کے دھماکے حزب اللہ کے خلاف ہوئے، کیا یہ کوئی اسی قسم کی ڈیوائس ہم پکڑے بیٹھے ہیں جس کا براہ راست کنٹرول امریکہ یا اسرائیل کے پاس ہے؟ مطلب کنٹرول کرے ہمارا سب کچھ ڈیٹا جو ہے وہ ان کے موبائل فون آپ دیکھیں سیمسنگ ہے، نوکیا ہے اور بہت ساری کمپنیز ہیں، کچھ چائنا میں بھی بن رہے ہیں. تو اس کو نا مزید اس کا انالیسس کرنے کی ضرورت ہے کہ ٹیکنالوجی کی جو اس نے دھمکی دی ہے نیتن یاہو نے وہ ایگزیکٹلی ہے کیا. تو لیکن وہ گھمنڈی اتنا ہے کہ وہ اس وقت اتنا گریٹر اسرائیل کا منصوبہ جو ان کے ذہن میں بیٹھا ہوا ہے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں، گریٹر اسرائیل کا پہلا فٹ سٹیپ جو ہے نا وہ 9/11 ہے. یہ 9/11 میں جو کچھ منصوبہ سازی اسرائیلیوں نے کی ہے، یہودیوں نے کی ہے، اس کے آج پتہ چل رہا ہے کہ 25 سال بعد آج پتہ چل رہا ہے کہ کیسے انہوں نے اسلامی دنیا کو ملیامیٹ کیا، کیسے اسلامی دنیا سے جہاد کے کانسیپٹ کو ختم کیا، ان کے بکھرے کیے، ان کو کمزور کیا. آپ 6 اور 7 مئی کی رات جو پاکستان پہ حملہ ہو گیا ہے، یہ صرف انڈیا کا حملہ نہیں تھا، یہ حملہ اسرائیل اور انڈیا کا مشترکہ حملہ تھا. کیونکہ اسرائیل کے ڈرونز استعمال ہوئے اور یہ خبر بھی موجود تھی کہ اسرائیل کے ماہرین بھی بیٹھے ہوئے، ماہرین موجود تھے. اس کے بعد ایران پہ حملہ ہوا ہے. اسرائیل نے ان تمام ممالک پر حملہ کرنے کی کوشش کی جو تھوڑے مضبوط ہے، ہمارے دفاعی نظام کو نشانہ بنانے کی کوشش کی تھی اسرائیلی ڈرونز کے ذریعے، لیکن ایسا ہوا نہیں. اب جو اس کا معاملہ ہے نا کہ یہ معاہدہ جب ہونے کے بعد آنے والے دنوں میں آپ کو اس معاہدے کی اہمیت کا پتہ چلے گا. اب پاکستان کی آخری بات، پاکستان کی فوجی طاقت اور سعودی عرب کی مالی طاقت یہ اب یکجا ہوئے ہیں. اب سعودی عرب کو یہ سمجھنا ہوگا اب اسٹریٹجک معاہدے کے بعد کہ $1 ارب یا اس طرح کر کے پاکستان کو قرضے رول اوور کر کے اور باقاعدہ وہ اب انویسٹمنٹ چاہیے ہوگی، اپنے پارٹنر کو مضبوط بنانا ہوگا. ہم ان کو دفاعی دیکھیں وہ بات بالکل ٹھیک ہے، خاتمے حرمین شریفین اور ہمارے جو مقدس مقامات ہیں ان پر جو سیکیورٹی ان کے حوالے سے اگر ہوگی تو وہ ہم پرووائڈ کرنے کے ذمہ دار ہیں بطور ریاست. لیکن ہمیں غزہ کے متعلق بھی بہت کچھ سوچنا چاہیے. انسانوں کے جو ٹکڑے وہاں پہ اڑ رہے ہیں اس پر بھی بات کرنی چاہیے. دیکھیں قطر پہ ایک حملہ ہوا، قطر امیر ملک کا سب اکٹھے ہو گئے. جو غزہ میں انسانیت روزانہ مرتی ہے اور چیٹڑوں کی شکل میں اڑتی ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کے ٹکڑے ہوتے ہیں نا، آپ نے دیکھا ہے. تو وہاں پہ ہم صرف زبانی کلامی بات چیت کرتے ہیں اور کچھ نہیں. لیکن یہ جو ٹرمپ ہے، یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نامی شخص ہے، یہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، یہ بہت ہی کوئی نیکسٹ لیول چیز ہے. اب ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ قطر پر حملہ کیا گیا اور امریکہ کو پتہ نہ ہو؟ امریکہ پورے طریقے سے شامل تھا اور آگے بھی شامل رہے گا. امریکہ اور اسرائیل ایک ہی ہے. اسرائیل کا جو دیکھیں، اسرائیل نے اپنا نظام دنیا کی سب سے بڑی طاقت کو کنٹرول کر رکھا ہے، وہ امریکہ ہے. اس کی فوجی طاقت کو وہ اس کے جب وہ ایران پر حملہ کرتا ہے تو وہ اس کے بیک پر کھڑا ہوتا ہے. وہ اگر غزہ پہ حملہ کرتا ہے تو وہ اس کو سیکیورٹی پرووائڈ کرنے کے لیے اپنے بھیجتا ہے، بحری بیڑے بھیجتا ہے کہ وہ کوئی دوسرا ملک ایگریشن نہ کر سکے اسرائیل کے خلاف، یا ارادہ بھی ہے تو اس کو منسوخ کر دے. اچھا، ایک آخری سوال جو شروع میں میں نے پوچھا تھا آپ سے کہ بھارت کا اب اس معاملے میں یہ بہت ضروری بات ہے. اب میں آپ کو ایک پریڈکشن دینے لگا ہوں. یہ پریڈکشن میں آپ کو دینے لگا ہوں. انڈیا کے لیے یہ پریشانی والی بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انڈیا کے کیونکہ وجہ یہ ہے کہ ایک اسپیکولیشن تھی کہ 6-7 مئی کو جب پاکستان پہ حملہ ہوا، پاکستان جواب دینے لگا تو سعودی عرب نے اس جواب کو روکنے کی کوشش کی کہ پاکستان کو سمجھایا کہ اب جواب نہ دیں، کیونکہ $100 بلین کی انویسٹمنٹ انڈیا بٹوین انڈیا اور سعودی عرب کے درمیان موجود ہے، اور سعودی عرب اور UAE کے ساتھ خاص طور پہ اس نے تعلقات کو بہتر بنایا ہے. اس وجہ سے یہ معاہدہ جو سعودی عرب کے جب یہ جنگ ختم ہو گئی تو اب ہمارے درمیان ہو رہا ہے، کیونکہ تھریٹ ہوئے ہیں عرب، جب عرب تھریٹ ہوئے ہیں تو معاملات بگڑ گئے ہیں. اب ہم نے چلے جو بھی وجہ ہوئی ہے ہم اس پہ نہیں جاتے. آگے پریڈکشن یہ ہے کہ اب مجھے یوں لگ رہا ہے کہ اب ایک نیا معاہدہ ہوگا، وہ ہوگا ہندوستان اور اسرائیل کے درمیان، اور یہ اگلے چند دنوں میں بھی ہو سکتا ہے، اگلے چند ماہ میں بھی ہو سکتا ہے. اچھا، یہ یکجا اس طرح ہوں گے، پہلے بھی تھے، معاہدہ نہیں تھا. اب معاہدہ یہ ہوگا، معاہدہ بھی کیا ہوگا؟ ہمارا جو سعودی عرب کے ساتھ معاہدہ ہے یہ دفاعی معاہدہ ہے، اسٹریٹجی کو، یعنی ہم اگریشن نہیں کر رہے، کسی پہ حملہ نہیں ہوگا. جبکہ ہندوستان کا جو اسرائیل کے ساتھ معاہدہ ہوگا نا، وہ اگریشن کا معاہدہ ہوگا کہ وہ کسی ملک کے خلاف جہاں نشانہ بنا سکتے ہیں جہاں دہشت گردوں کی موجودگی ہوگی. وہ یہ
جیسے پہلگام کا ڈرامہ تیار کیا گیا ہے ڈرامہ نا، تیار کیا گیا، یا جس مودی طرح میڈیا چیخ کر ہاں۔ ابھی بتاتا ہے، حالانکہ کوئی نہ کوئی ان کے پاس ثبوت نہ کچھ، پاکستان تو تیار تھا کہ ہمارے سامنے ثبوت لے کے جیسے قطر میں حماس کی قیادت، جیسے کہیں اور پہ حماس کی قیادت، حزب اللہ کی قیادت کو نشانہ بنایا گیا، اس طرح یہ معاہدہ کرنے جا رہے ہیں ہندوستان اور اسرائیل کے درمیان، یہ معاہدہ ہوگا، یہ میری پریڈکشن ہے، یہ میری پیش گوئی ہے کہ یہ ایسا معاہدہ ہمیں جلد ہی نظر آ سکتا ہے، کیونکہ انڈیا اس وقت بہت شدید پریشانی اور غم کی حالت میں ہے، ایک شکست، اوپر سے پاکستان کا پوری دنیا میں پرومیننٹ ہونا، اوپر سے یہ اسٹریٹجک معاہدے، عرب دنیا کا پاکستان کی طرف دیکھنا پریشان کن ہے، اور امریکہ اوپر بیٹھے ہیں ان کے سر پہ۔ امریکہ اپنی چال چلے گا، امریکہ اپنی چال ابھی چلے گا، امریکہ کیا چالیں چلتا ہے، کیا دیکھتا ہے، ابھی وزیر اعظم صاحب امریکہ جا رہے ہیں اور وہاں پہ ملاقات ٹرمپ کے ساتھ ہوتی ہے، کیا بات چیت نئے سے ہوئے، وہاں پہ وہ بھی ہوں گے میرے خیال میں، آرمی چیف صاحب بھی شاید ہوں، اگر وہ ہوئے تو ان کی تو ملاقات ٹرمپ سے ہو چکی ہے پہلے، اب وہ اس کے بعد سعودی عرب کو دفاع دینا یا دوسرے ملکوں کو شامل کرنا، تو ہمارا یہ اتحاد ممکن ہے کہ نیٹو شکل کی یہ ابتدائی شکل ہو، نیٹو اتحاد جو ہے نا یورپی یونین کا، اس کی یہ ابتدائی شکل ہو جو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ہوا، آگے چل کے یہ بڑا اتحاد میں تبدیل ہو چلیں دیکھتے ہیں اس میں فیوچر کیا ہوتا ہے، دیکھتے ہیں کیا کتنے حد تک صحیح ثابت ہوتا ہے، یہ میں اس پہ قائم تو نیکسٹ اس پہ بات کریں گے انشاءاللہ۔